كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ورفعنا لك ذكرك. الله رب العزت سورة انشراح کے اندر فرماتے ہیں، اور ہم نے تمہاری یاد کو، تمہارے ذکر کو، تمہارے شان کو بہت بلند کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے، اللہ فرماتے ہیں تمہاری یاد کو، تمہاری ذکر کو ہم نے بہت بلند کیا. یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بہت بلند ہے. آپ کو ہم لوگ روز یاد کرتے ہیں، اذان میں یاد کرتے ہیں، تشہد میں یاد کرتے ہیں، کتنی مرتبہ یاد کرتے ہیں. کوئی مسلمان اگر کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ کا، اس کے ساتھ محمد الرسول اللہ نہ ہو تو اس کے کوئی اعتبار نہیں اس کے کلمے کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا میں کوئی یہودی یا عیسائی میرے متعلق سنے کہ میں نبی بن کر دنیا میں آ گیا ہوں، پھر مجھ پر ایمان نہ لائے تو وہ جہنم میں جائے گا، اس لیے کہ اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا، محمد الرسول اللہ کا اقرار نہیں کیا. تو محمد الرسول اللہ کا اقرار جب تک نہیں کرے گا کوئی مسلمان، کوئی بھی آدمی، وہ اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا ہے، مسلمان نہیں کہلائے گا. دوسری بات یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دلوں میں جب تک نہ آئے ایمان کامل نہیں ہوگا. حضرت انس اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما کی روایت ہے بخاری کے اندر، مسلم کے اندر، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں کا کوئی آدمی اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری محبت اس کے دل میں سب سے زیادہ نہ ہو جائے، ماں باپ سے بھی، بچوں سے بھی، اور دوسرے سب لوگوں سے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان کے پختہ ہونے کی علامت، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنا یہ ایمان میں داخل ہونے کی علامت، اس کے بعد آدمی مسلمان ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا یہ مسلمانوں کو بہت فائدہ پہنچاتا ہے. کل اس کے متعلق بہت ساری باتیں بتائی گئیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کب کب ہم لوگ درود بھیجتے ہیں، درود بھیجنے کے کون سے مواقع ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر ہم درود پڑھتے ہیں، درود بھیجتے ہیں، ایک فائدہ تو یہ کہ اللہ کے حکم پر ہم عمل کرتے ہیں، صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تم نبی پر درود پڑھو، اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہیں، یہ ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت اور فرشتے پیارے نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، تو گویا اللہ کے کام میں ہم بھی ساتھ ہو جاتے ہیں. اللہ بھی درود بھیجتا ہے اور فرشتے بھی اللہ پر درود بھیجتے ہیں، پیارے نبی پر درود بھیجتے ہیں. اللہ پر درود، اللہ کے درود کا مطلب ہم نے بتایا تھا کہ اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے سے بلائیں، مصیبتیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، جیسا کہ کل بتایا گیا کہ صحابی نے پوچھا حضرت ابی بن کعب نے کہ اللہ کے رسول، میں درود ہی پڑھتا رہ جاؤں کیا؟ کہاں، اگر مجھ پر درود ہی پڑھتے رہ جاؤ گے تمہاری ساری فکر، تمہارے سارے غم دور ہو جائیں گے. یہ بھی نبی کریم نے فرمایا. پل صراط پار کرتے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سارے لوگ وہاں پل صراط کے پاس آ کر رہیں گے، جو لوگ درود مجھ پر زیادہ سے زیادہ پڑھے ہوں گے ان کو پل صراط پار نہ کرنے کا جلدی موقع مل جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، قیامت کے دن آپ سے قریب کون رہے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی مجھ پر زیادہ درود پڑے گا وہ مجھ سے زیادہ قریب ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رات دن اگر کوئی شخص درود پڑھتا رہے تو آپ کے احسان کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اللہ رب العزت نے ہم کو بہت آسان بات بتائی کہ نبی کریم پر درود پڑھو تو ان کا بدلہ کسی طرح تم دے سکتے ہو، ورنہ تو پیارے نبی کے جتنے احسانات ہماری زندگی میں ہیں ان کا بدلہ ہم نہیں دے سکتے. کسی آدمی سے محبت ہم کو ہو جاتی ہے تو دیکھیے ہم اس کو بار بار یاد کرتے ہیں، دل سے یاد کرتے ہیں، سوچتے ہیں، اور پیارے نبی کی محبت ہمارے دل میں آ جاتی ہے تو بار بار درود پڑھتے ہیں، بار بار آپ کو یاد کرتے رہتے ہیں،
تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں کے اندر بچ جاتی ہے, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جب ہمارے دلوں میں بچ جائے گی تو اللہ کے رسول بھی ہم سے محبت کرنے لگیں گے. تو لہٰذا اللہ کی محبت بھی ہمارے دل میں آ جائے گی, پیارے نبی کے دل محبت بھی ہمارے دل میں آ جائے گی, تو پیارے نبی بھی ہم سے محبت کریں گے اور اللہ تعالیٰ بھی ہم سے محبت کریں گے. حدیث میں یوں آتا ہے کہ کوئی آدمی اگر اپنے کسی بھائی کے لیے جو کہیں دور رہتا ہے, پڑوس میں رہتا ہے, کہیں بھی رہتا ہے, سامنے نہیں ہے, اس کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں آمین ولک بمثل, آمین اور تجھے بھی یہی دعا, یعنی کہ جو نے اپنے بھائی کے لیے جو دعا کی وہ اللہ کی طرف سے تجھے بھی اس کا بدلہ مل گیا, وہ دعا تیرے حق میں بھی ہم لوگ کرتے ہیں. تو اس طرح پیارے نبی پر جب ہم درود پڑھتے ہیں اللہم بارک, اے اللہ برکتوں سے نواز, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی برکتوں کے بھی ہم مستحق ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود کا جواب دیتے ہیں, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. فرشتے ہمارا نام لے کر بتاتے ہیں پیارے نبی سے کہ فلاں آدمی نے آپ پر درود بھیجا ہے, یہ بہت بڑی ایک ہمارے لیے سعادت مندی ہے. تو اللہ کے یہاں قانون یہ ہے کہ جو جتنا نیک عمل کرتا اس کا بدلہ اس کو ملتا ہے اور اس سے زیادہ بھی ملتا ہے. جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پڑھنے سے اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. یہ سارے فائدے ایک مسلمان کو حاصل ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے خواب میں ایک آدمی کو دیکھا گرتا ہے اٹھتا ہے پل صراط پار کرتے وقت, اچانک درود آئے اور درود ان کو بچا کے لے گیا. وہ آدمی بہت زیادہ درود پڑھتے تھے. ایک اور آدمی کو خواب میں دیکھا, کسی آدمی نے پوچھا کہ بھئی کیا ہوا, کہا اللہ نے مجھے بخش دیا, معاف کر دیا. کہا کیسے بھائی, کیا اتنی کی تھی؟ کہا کہ میں جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا تھا لکھتا تھا تو میں صلی اللہ علیہ وسلم لکھتا تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا بھی تھا لکھتا بھی تھا, یہ درود مجھے قیامت میں اتنا کام آیا. قیامت تو بہت دور ہے نا, حساب کتاب, قیامت میں اتنا کام آیا کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے والوں کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک. لیکن ہم کو ایک بات نہیں بھولنی چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی سب فضیلتیں ہیں, اتنی سب آپ کی جو ہے بڑائیاں ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہی تھے, انسان سے بڑھ کر کچھ نہیں تھے, فرشتے نہیں تھے. لوگ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نورانی مخلوق تھے. نورانی مخلوق تو فرشتے ہیں. اللہ کے پیارے رسول کھاتے تھے, اللہ کے رسول سوتے تھے, اللہ کے رسول جو ہے آرام کرتے تھے. فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں نہ سوتے ہیں نہ آرام کرتے ہیں نہ تھکتے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہو جائیں گے نورانی مخلوق؟ اللہ کے پیارے رسول انسان ہی تھے. اسی لیے مکے کے کافر بھی کہتے تھے یہ تو انسان ہے بھائی, فرشتے آتے ہماری ہدایت کے لیے تو ہم ان کی بات مانتے. تو مکے کے کافر بھی زیادہ جانتے تھے, بہتر جانتے تھے کہ اللہ کے رسول انسان ہیں. ان لوگوں سے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نورانی مخلوق تھے, آپ کا سایہ نہیں پڑتا تھا, یہ سب کوئی بات نہیں ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی اپنے تعلق سے فرمایا کہ بھائی میں تو ایک انسان ہوں. جب ایک آدمی نے, ایک بچی نے پڑھا وفینا نبی یعلم ما فی غدی, ہمارے درمیان ایک نبی ہیں آئندہ کیا ہونے والے بتا دیتے ہیں. کہا نہیں ایسا مت کہو, ایسا مت کہو, جو پہلے پڑھتے تھے وہی پڑھو کہ میں انسان ہوں میں نبی ہوں, اتنا ہی کہو, غیب کی باتیں میں نہیں جانتا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں پڑتا تھا, یہ بھی بالکل غلط بات ہے, ایسے نہیں تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہی تھے.
لوگوں نے یہ بھی کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم استنجا کرتے تھے, آپ جو ہے آپ کے سے جو بھی نکلتے تھے گندگی غلاظت وہ زمین نکل جاتی تھی, یہ بھی غلط بات ہے. کتنی باتیں پیارے نبی کے تعلق سے جوڑ دیے اور مبالغہ کرتے کرتے تو یہ بھی کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان نہیں تھے, نورانی مخلوق تھے. یہ بالکل غلط بات ہے. اتنی اللہ کے رسول کی شان ہونے کے باوجود آپ انسان ہی تھے. یہ ایک آدمی آیا بدو آپ کی خدمت میں, آپ کو دیکھ کر ڈر گیا, آپ کا روب ایسا تھا, آپ کا چہرہ ایسا تھا کہ صاحب کوئی بھی آدمی آپ کو دیکھتا ذرا ڈر جاتا, آپ کا احترام کرنے پر مجبور ہو جاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھانپ گئے کہ یہ آدمی مجھ سے ذرا ڈر گیا ہے. آپ نے کہا ارے بیٹھو بھائی, میں تو ایک عورت کا لڑکا ہوں جو کہ سوکھا گوشت کھاتی تھی, یعنی میں انسان ہوں, کوئی بڑا وہ نہیں ہوں. یہ فرمایا اللہ کے پیارے رسول نے. تو لہٰذا انسانوں کے اندر جو سب سے بڑے انسان تھے, سارے مخلوق میں جو سب سے زیادہ فضیلت والے تھے, وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. لیکن آپ انسان ہی ہیں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نورانی مخلوق ہیں یہ گمراہی کی بات ہے. جو لوگ آپ کو اپنے درجے سے بڑھا کر اللہ کے درجے تک پہنچاتے ہیں, اللہ کی صفات آپ کے اندر داخل کرتے ہیں, تو یہ لوگ بھی گمراہ ہیں. غیب کی باتیں پیارے نبی نے جو کچھ بتائی ہیں, پرسوں ہم نے بتا دیا تھا کہ اللہ نے آپ کو وحی کے ذریعے بتایا, وہ پیاری ساری باتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتائی. اپنی طرف سے پیارے نبی نے کچھ بھی نہیں فرمایا. لہٰذا ہم کو جاننا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہی تھے. کافروں نے ایک مرتبہ اعتراض کیا, بھائی تمہارے لیے سونے کا گھر ہونا چاہیے, نہریں ہونا چاہیے, باغات ہونا چاہیے, اور سب تم کو کھانے پینے کے لیے بازار میں آنے جانے کی ضرورت نہیں, فلاں ہونا چاہیے. کتنی فرمائشیں کر دی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نبی کہہ دو تم, قل سبحان ربی هل کنت الا بشر رسولا, بنی اسرائیل کی آیت نمبر 92-90 پر دو میں ہے. اللہ اکبر, میں تو انسان ہوں جی, میں یہ سب کیا کروں گا کہ صاحب میرے لیے الگ باغ ہو اور سونے کا گھر ہو فلاں ہو, میں تو ایک انسان ہوں. اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اسی طرح سورہ کہف کی 110 آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی اعلان کر دو میں تم ہی جیسا انسان ہوں, تم جیسا. اب بشر بولنے بھی لوگ کچھ نہ کچھ بولیں گے نا, بشر تو تھے لیکن ہماری طرح بشر نہیں تھے, وہ دوسرے بشر تھے. اس لیے سورہ کہف کے اندر اللہ نے فرما دیا, اعلان کر دو نبی, انما انا بشر مثلکم, تم ہی جیسا انسان ہوں. ہم جیسا انسان کا کیا مطلب ہے؟ بھوک لگتی ہے تو کھانا کھاتے ہیں, کوئی بیماری آتے تو پریشان ہوتے ہیں, محنت کرتے ہیں تو تھک جاتے ہیں. جو کچھ ہمارے اندر صفات ہیں وہ ساری صفات نبی کے اندر بھی ہیں. جو ساری باتیں ہمارے انسان ہونے کی حیثیت سے وہ ساری باتیں ہیں. یہاں تک کہ آپ پر جادو ہوا, یہ بھی حقیقت ہے, انسان پر جادو ہوتا ہے, تو پیارے نبی پر بھی جادو کیا گیا پھر وہ دور ہوا. تو مثلکم, تم جیسا انسان ہو, یہ بہت وضاح. ہاں فرق کیا ہے؟ یوحا الیہ, اللہ تعالیٰ مجھے وحی بھیجتا اس لیے میں پیغمبر اور نبی ہوں, لیکن میں انسان کے دائرے سے نہیں نکلا, انسان کی صفات سے نہیں نکل سکتا. یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد, اللہ تعالیٰ نے وحی کر کے بتا دیا کہ تمہارا معبود برحق ایک ہی ہے. لہذا جس آدمی کو آخرت میں اللہ سے ثواب کی امید رکھنا ہے اس کو چاہیے کہ توحید پر قائم رہے اور نیک کام کرے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کفار پر الزام لگایا تھا کہ صاحب یہ تو اللہ نے فرشتے کو بھیجنا چاہیے تھا, اللہ تعالیٰ وہیں تو انسان کو بھیجا. تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ اس سے پہلے جتنے انبیاء آئے سب انسان ہی تھے, اس سے علاوہ کچھ نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ جتنے انسان تھے, وجعلہم ازواجاً وذریہ, ان کی بیویاں بھی تھے اور ان کے بچے بھی تھے. یہ ساری آیتیں قرآن مجید کے اندر کتنی آیتیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہی تھے, انسان سے بڑھ کر کچھ نہیں تھے. فرشتے اگر نیک کام کریں, سراپا عبادت کریں, 24 عبادت کریں, اللہ نے اسی لیے پیدا کیا. لیکن ایک انسان جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے برائی کا بھی ارادہ رکھا ہے, اچھائی کا بھی ارادہ رکھا ہے, فالہمہا فجورہا وتقواہا, ویسا انسان برائی سے بچ کر نیکی کے راستے پر چلے اور نیک کام کرے, تو یہ خوبی کی بات ہے.
کوئی آدمی اس کے اندر دونوں جذبے ہیں, برائی کرنے کے بھی اور نیکی کے بھی, برائی کے جذبوں کو دبا کر نیکی کے کام کرتا ہے تو خوبی ہے. فرشتے رات دن عبادت کریں تو اللہ نے اسی لیے ان کو پیدا کیا ہے, لہٰذا یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اللہ کے پیارے رسول کے اندر یہ موجود تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا, جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک نیکی کا فرشتہ اور ایک برائی کا فرشتہ لگا دیا جاتا ہے. ایک سمجھے کہ ایک طرح سے فرشتہ اور ایک طرح سے شیطان سمجھ لیجئے اس کو. صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول آپ کے ساتھ بھی وہ ہے کیا جو برائی کے راستے پر لگاتا ہے؟ کہا ہاں جی وہ میرے ساتھ بھی ہے, لیکن اللہ مجھے بچا کر رکھا ہے, لیکن وہ مجھ سے دور رہتا ہے, یعنی مجھے برائی کی طرف آمادہ نہیں کر سکتا. تو یہ خوبی ہے کہ انسان برائی کا اس کے اندر جذبہ بھی ہو لیکن برائی سے بچ کر رہے, یہ بڑی خوبی ہے. لہٰذا اللہ کے رسول کو نوری مخلوق کرنا, نورانی مخلوق کرنا یہ کوئی خوبی کی بات نہیں ہے, بلکہ انسان کہنا یہ آپ کے درجے کو بلند کرتا ہے. اسی طرح بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال نہیں ہوا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مرے, اس لیے یہ لوگ کہتے ہیں پردہ فرما گئے, اللہ کے پیارے رسول پردہ فرما گئے نے چھپ گئے. یا یوں کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا, یعنی یہاں سے جدا ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پہلے یہی سمجھ رہے تھے کہ نبی کا جب انتقال ہوا ان کو اتنی محبت تھی اللہ کے رسول سے, تلوار لے کے کھڑے ہو گئے کہ اگر کوئی آدمی کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو میں اس تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا, ایسا کہتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دور تھے, جب خبر پہنچی تو فوراً آئے, آتے ہی آپ کے چہرے مبارک سے چادر ہٹا کے آپ کی پیشانی کو بوسا دیا اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اے اللہ کے پیارے رسول, آپ جو زندہ تھے انتہائی پاک صاف ستھرے تھے, انتقال کے بعد بھی آپ کی وہی حیثیت ہے. اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے آیت پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم, آل عمران کی 144 آیت ہے کہ محمد ایک رسول ہے, اس سے پہلے جتنے رسول گزرے ویسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس دنیا سے جانا ہے, اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے یا شہید ہو گئے تو کیا تم کافر ہو جاؤ گے, اپنے دین کی طرف لوٹ جاؤ گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا, اس آیت کو سن کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سنبھل گئے, ہاں اللہ کے رسول کو بھی موت آتی ہے, اللہ کے رسول کا بھی انتقال ہو گیا, ورنہ تو پہلے کہتے تھے نہیں بس اللہ کے رسول اللہ سے ملنے گئے ہیں تھوڑی دیر کے بعد کھڑے ہو جائیں گے, ایسے کہتے تھے حضرت عمر. اس آیت کو سن کے ان کو تسلی ہو گئی. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, سورہ حجر کے 99 آیت میں اللہ نے فرمایا, موت آنے تک تم اللہ کی عبادت میں لگے رہو. یہ کس سے کہا گیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا. اسی طرح قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ کہا, اِنَّكَ مَيِّتْ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ, تم کو بھی مرنا ہے, ان کافروں کو بھی مرنا ہے, زندہ رہنے کے لیے اس دنیا میں کوئی بھی نہیں آیا. تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً انتقال فرما گئے. بعض ترجمے کے اندر لکھا ہے تم بھی مرنے والے ہو اور وہ بھی مرنے والے ہیں, یہ ترجمہ بھی ہے. مرنا کوئی برا لفظ نہیں, مر گئے انتقال کر گئے مرنا بھی بول سکتے ہیں, انتقال کر گئے بھی بول سکتے ہیں, آپ کی وفات ہو گئی یہ بھی بول سکتے ہیں. تو مرنا اردو کا ایک لفظ ہے لیکن وہ کوئی برا لفظ نہیں ہے, اس لیے کہ بعض بڑے علماء نے ترجمے کے اندر یہی لکھا ہے تو بھی مرنے والا ہے اور وہ سب بھی مرنے والے ہیں. تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہو گئی, آپ کا انتقال ہو گیا, آپ وفات پا گئے, آپ مر گئے, آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. آپ کی قبر کے اندر جو زندگی ہے اس زندگی کی تفصیل ہم کو نہیں معلوم. کیا تفصیل ہے؟ جو کچھ ہم کو معلوم ہے کہ دنیا کا کوئی انسان آپ پر درود پڑتا ہے تو فرشتہ ان کا نام لے کے پیارے نبی کو بتاتا ہے کہ فلاں آدمی نے آپ پر درود پڑا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا اس کا جواب دیتے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا سنتے ہیں, باقی ہماری فریاد سنیں
اور کوئی جا کے وہاں اللہ کے رسول کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر بتائے کہ اللہ کے رسول مسلمان بہت پریشان ہیں فلاں کیجیے, یہ سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سنتے ہیں. ہاں مردوں کو جو اللہ سنانا چاہتا ہے وہ سنتے ہیں مردے. کون؟ ابو جہل. وہ بھی مرنے کے بعد جو اللہ سنانا چاہتا ہے وہ سنتا ہے. عتبہ شیبہ یہ لوگ پکے کافر اللہ کے رسول کے دشمن, یہ لوگ بھی جو اللہ کے رسول سنانا اللہ تعالیٰ سنانا چاہتا ہے سنتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی لڑائی کے بعد کہے تلاش کرو جی, یہ سب جو قریش کے بڑے بڑے سرغنے تھے, دشمن نمبر ایک تھے ہمارے, ان کو تلاش کرو. ابو جہل کہاں ہے, عتبہ کہاں ہے, شیبہ کہاں ہے, فلاں کہاں ہے, سب کو. یہ کنواں تھا وہاں, کہا ڈالو اس میں سب کو, ڈالو سب میں. کسی کسی کی لاش تو سڑ گئی تھی, جیسے امیہ بن خلف کی لاش تو سڑ گئی تھی, کھینچے تو ٹکڑا ہو. تو سب کو ڈالے کنویں میں. وہاں کھڑے ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بات کرنے لگے ان سے, اب تم کو یقین ہوا کہ میں جو بولتا تھا وہ حق ہے, جو میں بولتا تھا وہ سچ ہے, اب یقین ہو گیا, تم سنتے ہو, تم جان گئے, تم کو معلوم ہو گیا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ حیران ہو گئے کہ یہاں کس سے بات کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا اللہ کے رسول آپ کس سے بات کر رہے ہیں, کہا ہی نہیں لوگوں سے جو کنویں میں ڈالے گئے ہیں. اللہ کے رسول وہ آپ کی بات سنتے ہیں, تم سے زیادہ اس وقت میری بات کو سنتے ہیں. تو اللہ جس کو جو بات سنانا چاہتا اتنا ہی سن سکتے ہیں, اس سے زیادہ اپنی مرضی سے سن نہیں سکتے. لہذا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر شریف کے اندر یقیناً ان کو ایک طرح کی زندگی ملی ہوئی ہے. شہداء کی زندگی کے متعلق تو اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا کہ ان کی جانیں جب جاتی ہیں ہرے پرندے کے شکل میں وہ رہتی ہیں جنت میں, جہاں چاہتے ہیں پرندے کی طرح جاتے ہیں, کھاتے ہیں. پھر جب قیامت آئے گی اور فیصلہ ہو جائے گا, ان کو اصلی روپ دیا جائے گا, اصلی شکل صورت دی جائے گی. شہداء بھی زندہ ہیں اور پیارے نبی بھی اپنی حالت میں زندہ ہیں, لیکن وہ زندگی کیسی ہے ہم نہیں بتا سکتے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو بھی مرنا ہے, یہ بھی فرمایا اور یہ بھی فرمایا, وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد افمت فهم الخالدون. تم سے پہلے جتنے انسان دنیا کے اندر آئے ہم نے سب کے لیے موت لکھی, آپ مر جائیں گے تو یہ کافر کیا ہمیشہ رہیں گے کیا؟ کافر کہا کرتے تھے ارے چند دن صبر کرو بھائی, یہ آدمی مر جائے گا پھر ہم کو نجات مل جائے گی, کون توحید سے سکھائے گا اور کون بتوں کی برائی کرے گا, چند دن انتظار کرو, مر جانے دو ان کو. اللہ نے کہا اچھا محمد مر گئے تو کیا تم زندہ رہو گے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی, آپ کی نماز جنازہ پڑھی گئی, اور نماز جنازہ بھی ایسے کہ ہر آدمی جا کر آپ کی نماز جنازہ پڑھتے تھے. آپ کی نماز جنازہ تین دن تک پڑھتے رہے, پہلے تو مرد جا کر پڑھتے رہے ایک ایک جا کے, پھر عورتیں جا کے نماز جنازہ پڑھی, پھر بچوں نے نماز جنازہ پڑھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کیا گیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیسے تمہارا دل آیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف میں مٹی ڈالو؟ یہ غم سے بتایا انہوں نے کہ صاحب اتنا غم تھا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے دل میں, مطلب یہ کہ امہات المومنین نے نہیں روکا کہ اللہ کے رسول نہیں انتقال ہوئے, مت دفن کرو, یہیں رہنے دو. کسی نے نہیں کہا, سب جیسے مسلمانوں کو دفن کیا گیا ویسے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دفن کیا گیا, کوئی بھی اس کے اندر فرق نہیں ہے. لہذا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بتایا گیا کہ آپ بھی انتقال کرنے والے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا. سورہ احزاب کی آیت نمبر 50:3 کے اندر اللہ فرماتے ہیں دیکھو رسول کو کوئی تکلیف نہیں دینا, کوئی بات کوئی کام ایسا نہیں کرنا کہ جس کی وجہ سے تو رسول کو تکلیف پہنچے. رسول کو جو تکلیف دے گا وہ اللہ کو تکلیف دینے والا بن جائے گا. اور دیکھو کبھی رسول کے مرنے کے بعد ان کی بیویوں سے نکاح نہیں کرنا, خود اللہ کہتا ہے کیا کہ ان کے بعد ان کی بیویوں سے تمہارا نکاح حرام ہے. اب یہ تو مرنے کے لیے یہ آیت دلیل ہے, لیکن یہ لوگ کیا کہتے ہیں, چونکہ اللہ کے پیارے رسول زندہ ہیں اس لیے ان کے نبیوں کی عدت نہیں ہے, ان کے نبیوں کی کچھ بھی نہیں ہے, تو کوئی شادی نہیں کر سکتا. الٹا معنی لیتے ہیں, معنی بدل دیتے ہیں
یہ آیت تو دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد آپ کی بیویوں سے کوئی نکاح نہ کرے. لیکن یہ لوگ کہتے ہیں نہیں, اللہ کے پیارے رسول انتقال ہوئے تو نہ بیوہ ہوں گی. اللہ کے رسول انتقال ہی نہیں ہوئے اس لیے بیوہ نہیں ہے وہ, اس لیے شادی کرنا حرام ہے. معنی الٹ دیا. ایسے بھی جاہل لوگ ہوتے ہیں دنیا کے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے میں نے کہا انک میتن و انہم میتون, یہ بھی سورہ زمر کی آیت نمبر 30 کے اندر اللہ تعالیٰ نے صراحت کے ساتھ فرما دیا. تو اس کو بھی ہم کو جان لینا چاہیے. علم غیب کے تعلق سے بھی میں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب کا علم نہیں رکھتے تھے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك, سورہ نام کی آیت نمبر 50 کے اندر اللہ فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے میرے پاس دنیا کے خزانے نہیں ہیں اور میں غیب نہیں جانتا, اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں. یہ لوگ کہتے ہیں نورانی مخلوق. آیت ایک دم صاف ہے, کلیئر کٹ ہے, کچھ بھی اس کے اندر کسی کو شبہ نہیں ہونا چاہیے. اتنی صاف اور سری آیت ہونے کے باوجود کتنے مسلمان گمراہ ہیں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے. مدراسی کے کسی مقرر نے قبر پرست نے کہا کہ صاحب میرے نبی نہیں گئے معراج کو, اللہ آیا میرے نبی کے پاس. کتنی بڑی گستاخی ہے, کتنی بڑی جو ہے اللہ کی توہین ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو نہیں بلایا بلکہ نبی سے ملنے کے لیے اللہ دنیا میں چلا آیا. خیر اتنا تو مان لیے کہ نبی الگ ہے اللہ الگ ہے, ورنہ تو یہ لوگ کہتے ہیں نہیں اللہ ہی نبی ہے نبی ہی اللہ ہے, ایسا کہنے والے بھی لوگ ہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخیر وما مسنی السوء, سورہ اعراف کی آیت نمبر 188 کے اندر. کہا تو میں اپنے جان کے لیے بھی نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں, یعنی اللہ جو چاہتا ہے وہی میرے ساتھ بھی ہوتا ہے. اگر میں غیب جانتا تو کوئی بیماری بھی مجھے نہیں آتی, کوئی شکست بھی نہیں ہوتی, دشمنوں سے نہیں ہارتا, فلاں نہیں کرتا, غیب سے معلوم کر لیتا. جیسے احد کی لڑائی ہوئی, اللہ کے رسول خواب میں دیکھے کہ صاحب آپ کی تلوار کے اندر وہ شگاف پڑ گئے, سمجھ گئے کہ میرے خاندان کے کچھ لوگ انتقال ہوں گے. کسی نے دیکھا کہ ذبح بڑی گائے کو ذبح کیا جا رہا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے خاندان کو ایک بڑا آدمی اس جنگ میں مارا جائے گا. خواب کے ذریعے کچھ معلوم ہو جاتا تھا, لیکن غیب کی بات پیارے رسول کو نہیں معلوم تھی. اگر یہ معلوم ہوتا کہ احد کی لڑائی کے اندر 70 صحابہ شہید ہوں گے تو اللہ کے رسول جاتے کیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگایا گیا کہ صفوان کے ساتھ ان کے تعلق تھے, نعوذ باللہ. اللہ کے رسول پریشان کہ صاحب یہ کیا معاملہ ہے, صحابہ سے بلا کے پوچھتے ہیں, دوسرے سے بلا کے پوچھتے ہیں, تم میری بیوی عائشہ کے تعلق سے کیا سمجھتے ہو؟ سب یہی کہتے ہیں اللہ کے رسول یہ پاک دامن عورت ہے, ان پر الزام لگایا گیا, یہ غلط ہے, سب ہے. پریشان اللہ کے رسول ایک دن کیا, دو دن کیا, 40 دن پریشان رہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی برات نازل کی. اگر غیب معلوم ہوتا اللہ کے رسول کو تو اسی وقت ساری باتوں کا تدارک ہو جاتا, اسی وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساری باتیں بتا دیتے. لہذا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے تھے, اس پر بھی ہم کو ایمان لانا چاہیے. اگر ہم اللہ کے رسول کو غیب دان سمجھتے ہیں تو یہ قرآن کی تعلیمات کے خلاف ورزی ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قل ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم, سورہ احقاف کی آیت نمبر 9 کے اندر فرمایا کہہ دو کہ میں کوئی نیا رسول نہیں آیا ہوں, مجھ سے پہلے بہت سارے رسول آئے, انہوں نے بھی توحید کی دعوت دی, میں بھی توحید کی دعوت دیتا ہوں. دین تو سب کا ایک ہی تھا, شریعت الگ الگ. دین کا مطلب توحید, رسالت, آخرت, اللہ پر ایمان لینا, یہ سب کا سمجھے کہ یہ سب کی تعلیم تھی. البتہ نمازیں الگ, روزے الگ اور دوسرے حکم الگ, یہ شریعتیں الگ الگ ہیں, دین تو سب کا ایک تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جب کافر کہتے تھے ما سمعنا بہذا فی الملت الاخرہ, یہ سب باتیں کسی نے بتائی نہیں نا, اس سے پہلے کون بھی نہیں بتایا نا, اللہ نے کہا دو میں کوئی نیا پیغمبر نہیں ہوں, مجھ سے پہلے جو پیغمبر بات لے کر آئے, تعلیم لے کر آئے, وہی میں بھی لے کر آیا ہوں. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ قل ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم,
مجھے معلوم بھی نہیں کہ میرا انجام کیا ہوگا، تمہارا انجام کیا ہوگا، یعنی فائنل میں کیا ہوگا، تم میں سے کون مسلمان ہوگا، کیا ہوگا، اور اللہ کیا مجھے کیا کیا حساب دینا ہوگا، یہ مجھے معلوم نہیں. تو غیب کی بات اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم تھی، نہیں جانتے تھے. قرآن مجید کی بہت ساری آیتوں کے اندر اس کا ذکر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی الگ اختیارات نہیں تھے. کیا اختیارات؟ جیسے جس کو چاہے مسلمان بنا دیں، جس کو چاہے شفا دے دیں، جس کو چاہے تو مار دیں، جس کو چاہے جو کر. نہیں، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کو کوئی بھی اختیار نہیں تھا. اگر آپ کو اختیار ہوتا تو سب سے پہلے اپنے چچا ابو طالب کو آپ مسلمان بناتے، لیکن آپ کے اختیار میں نہیں تھا، اور کسی نبی کے اختیار میں نہیں تھا. حضرت نوح کے اختیار میں ہوتا تو اپنے بیٹے کو مسلمان بناتے اور کشتی میں بیٹھا لیتے، لیکن ان کے اختیار میں نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اگر اختیار ہوتا تو اپنے باپ کو وہ مسلمان بنا دیتے، ان کے گھر سے نہیں نکلتے، بلکہ اپنے باپ کو مسلمان بنا کے جنتی بنا دیتے. نبیوں کے اختیار میں اس طرح کی کوئی بات نہیں تھی کہ جس کو چاہے ہدایت دیں، جس کو چاہے گمراہ کر دیں، جس کو چاہے نقصان پہنچائیں، جس کو چاہے نفع پہنچائیں، ایسی کوئی بات نبیوں کے اختیار میں نہیں تھی. فرمایا اللہ تعالیٰ نے لئیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء، سورہ بقرہ کی آیت ہے 270 کی آیت. تمہارے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے کہ تم جس کو چاہے مسلمان بنا دو، یہ اللہ کا اختیار ہے، اللہ کا پاور ہے. حضرت عباس ابن عبد المطلب نے پوچھا، اللہ کے رسول، آپ کے جو چچا ابو طالب کتنا آپ کا خیال کرتے تھے، آپ کے لیے ان کو غصہ بھی آتا تھا لوگوں کے اوپر آپ کی وجہ سے، اور زندگی بھر آپ کی مدد کرتے رہے. اللہ کے رسول، کیا آپ نے ان کو کچھ فائدہ پہنچایا، آپ کی وجہ سے کچھ فائدہ ان کو ہوا؟ اس لیے کہ ابو طالب تو مسلمان نہیں ہوئے. اللہ کے پیارے رسول کو معلوم ہوا کہ ابو طالب کا آخری وقت آ گیا ہے، وہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ بڑے بڑے کافر، ابو جہل بھی، فلاں بھی، فلاں بھی. اللہ کے پیارے رسول جلدی جلدی اپنے چچا کے پاس آئے، اور جلدی سے یہ کافر سب ایسا بیٹھ گئے کہ اللہ کے رسول کو بیٹھنے جگہ نہ ملے، ایسا دیکھتے ہی فوراً گھیر لیے. پھر بھی اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، آپ کلمہ پڑھ لیجئے، میں قیامت کے دن آپ کی سفارش اللہ سے کروں گا. ہو سکتا ہے ان کے دل نے سوچا بھی ہو، لیکن ابو جہل نے اور سب جو دوسرے وہاں تھے، امیہ بن خلف وغیرہ، ابو طالب کیا تم باپ دادا کے دین کو چھوڑ دو گے؟ ایسا جب کہے تو ابو طالب نے کہا، نہیں، میں اپنے باپ دادا کے دین پر مرتا ہوں. پیارے نبی کو بڑا افسوس تھا کہ چچا ایمان نہیں لائے. کتنا چاہتے تھے چچا آپ کو، اور آپ بھی چچا کو کتنا چاہتے تھے، ایمان نصیب نہیں تھا. تو حضرت عباس نے پوچھا کہ آپ اپنے چچا کے لیے کوئی فائدہ پہنچائے، اتنا زیادہ آپ کا خیال کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، میری وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن صرف آگ کی چپل پہنائے گا، اس کی وجہ سے ان کا دماغ کھولتا رہے گا. اگر میری دعا سفارش نہ ہوتی تو جہنم کے نیچے گھڑے میں ہوتے. وہ کہاں تھا اختیار نبی کو؟ یہ اللہ نے اختیار دیا کہ صاحب سفارش کرو، ان کی سفارش صرف عذاب کم کرنے کے لیے ہوئی، لیکن اسلام لانے کے لیے بھی نہیں، اور جہنم سے نکالنے کے لیے بھی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد بھی ایسے آئے گا، آ کے کہے گا، آج بیٹے میں تیری بات مانتا ہوں، میں سمجھ گیا تو نبی ہے، بیٹے مجھے کچھ فائدہ پہنچا دے، مجھے اللہ کے عذاب سے بچا لے. حضرت ابراہیم علیہ السلام پریشان ہو کے اللہ سے دعا کرنا چاہیں گے، بس ان کا والد اٹھا کے کہیں غائب کر دیا گیا ایک برے جانور کی شکل میں، بس ختم ہو گیا معاملہ. اختیار کسی نبی کو نہیں ہے. جتنا اللہ نے ان کے لیے لکیر کھینچ دی، اس لکیر سے آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی ہم کو یہی معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے پیارے رسول بشر تھے، انسان تھے، سارے انسانوں کی طرح انسان ہی تھے، لیکن خصوصیت یہ کہ آپ نبی اور رسول تھے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے تھے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، اس دنیا سے رخصت ہو گئے، آپ کی نماز جنازہ پڑھی گئی، قبر میں آپ کو دفن کیا گیا، اور یہ کہ
صاحب اختیارات کے تعلق سے بھی ایک بات میں نے بتائی، انشاءاللہ باقی باتیں بتانے کی کوشش کریں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے تعلق سے قرآن کی دوسری آیت ہم سے کیا کہتی ہیں کہ آپ کا کتنا احترام کرنا چاہیے، کتنی عزت کرنی چاہیے، اس کے متعلق بھی انشاءاللہ بتانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت بھر دے. اللہ تعالیٰ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کے ہم کو بھی اور سارے مسلمانوں کو توفیق نصیب فرمائے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر سارے مسلمانوں کو چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. جب تک رکھے اللہ تعالیٰ مسلمان بنا کے رکھے، اور جب ہمارا آخری وقت ہے تو ایمان پر خاتمہ فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.